के बाद चल बसे। अम्मी आप फिक्र मत करें, मैं खुद दुकान पे काम करके पैसे कमाऊंगा। और अलादीन ने अपने वालिद की दुकान पे काम करना शुरू कर दिया। एक दिन एक अजनबी उसकी दुकान पर आया। मेरे प्यारे अलादीन, तुम्हारे वालिद के इंतकाल के बारे में सुना। मैं उस वक्त शहर में नहीं था। मैंने आपको पहले कभी नहीं देखा। कौन है आप? मैं तुम्हारा चचा हूँ। मैं काफी अरसे से मुल्क से बाहर था। जी चाचा, मैंने आपके बारे में वालिद साहब से सुना था। मैं तुम्हें एक खुफिया जगह ले जाना चाहता था जहाँ छुपा हुआ खजाना है। चलोगे मेरे साथ? क्यों बच्चे? खजाना? चलिए चलते हैं चाचा। अलादीन ऊंट पर सवार हुआ और वो सफर पर निकल गए। वो काफी दिन तक चलते गए। आखिरकार वो दो पहाड़ों के पास पहुंचे जिसके दरमियान मुश्किल रास्ता था। ये है वो जगह। जाओ जाकर कुछ लकड़ियाँ लेकर आओ, आग लगानी है। जैसे ही आग जली उस आदमी ने आग में पाउडर फेंका और जादू बदल पड़ने लगा। अचानक जमीन अलग हो गई। जमीन में से एक सफेद पत्थर निकला जिसके ऊपर अंगूठी रखी थी। अरे चाचा, ये क्या है? मुझे बहुत डर लग रहा है। अरे डरो मत, बस वही करो जो मैं कह रहा हूँ। इस पत्थर के नीचे खजाना छुपा है जो तुम्हारा हो जाएगा। उसके लिए वो करो जो मैं बता रहा हूँ। पहले ये अंगूठी पहनो। अलादीन ने जैसे ही अंगूठी पहनी नजर आई। इस सीढ़ी के आखिर में तुम्हें एक बाग नजर आएगा। इसके बीच से गुजर जाना बगैर किसी चीज के हाथ लगाए हुए, वरना तुम मर जाओगे। चलते जाना जब तक कि इस जगह ना पहुंच जाओ जहाँ एक जलता हुआ चिराग रखा हुआ है। इसका तेल निकाल देना और मेरे पास ले आना। ये अंगूठी तुम्हारी हर खतरे से हिफाजत करेगी। मुझे चिराग दो। चाचा खजाना सादा है, जाके थोड़ी मदद कर दे। बेवकूफ लड़के, या तो मुझे चिराग दो या हमेशा यहीं पड़े रहना। अपने गुस्से में जादू करने कोई मंदिर पड़ा और पत्थर का दरवाजा बंद हो गया। अलादीन अकेला कैद हो गया। चाचा चाचा मुझे बाहर निकाले। चाचा चाचा मुझे इस आदमी पर भरोसा नहीं करना चाहिए था। अलादीन काफी दिन तक रोता रहा कि कोई उसको बचाने आए, मगर कोई नहीं आया। कोई मुझे ऐसे बाहर निकाले, कोई मेरी मदद करे। अपनी ख्वाहिश बोलते हुए अलादीन ने अपनी अंगूठी को हाथ लगाया। अचानक वो अपने घर पहुंच गया। तुम इतने दिन से कहाँ थे? मैंने तुम्हें हर जगह ढूंढा पर तुम नहीं मिले। अलादीन ने पूरी कहानी अपनी माँ को सुनाई और वो सारा खजाना दिखाया जो उसने जमा किया था। ये तो बहुत ही पुराना चिराग है। उसने चिराग को रगड़ कर साफ किया और अचानक उसमें से एक बहुत बड़ा जिन निकल आया। खातून मुझे अपनी ख्वाहिश बताएं, मैं आपका गुलाम हूँ क्योंकि आपके हाथ में चिराग है। अलादीन और उसकी माँ काफी हैरान हुए। माँ ने फिर जिन से दावत के लिए कहा क्योंकि वो काफी दिन से भूखे थे। अचानक जिन ने काफी सारी चांदी की प्लेटें टेबल पर लगा दी और हर प्लेट में लजीज खाने गैब से आने लगे, जैसे चुना हुआ गोश्त, मिठाइयाँ और बहुत कुछ। अलादीन और उसकी रानी पेट भर के खाना खाई। माँ ने बाजार जाके चांदी की प्लेटें बेच दी और उनके बदले जरूरत की चीजें खरीद ली। एक दिन अलादीन और अबू बाजार से गुजर रहे थे कि अचानक उन्होंने एक ऐलान सुना। सब अपनी अपनी दुकानें बंद कर दे और रास्ता खाली कर दे। किसी ने भी शहजादी की तरफ देखने की कोशिश की तो उसका सर कलम कर दिया जाएगा। शहजादी? मैंने तो कभी देखा उनको, लेकिन आज तो मैं देख के रहूंगा। अलादीन डब्बों के पीछे छुप गया। फिर शहजादी वैलेंटाइन आई। वो अपने पर्दे के पीछे से देख रही थी। अलादीन उनकी खूबसूरती देख के दीवाना हो गया। अरे वाह, इतनी खूबसूरत लड़की तो मैंने आज तक नहीं देखी। मैं इसी से शादी करूंगा। वो जल्दी जल्दी घर पहुंचा और अपनी माँ को अपनी प्यार की कहानी सुनाई।
تم نے یہ سوچ بھی کیسے لیا کہ شہزادی سے تمہاری شادی ہوگی؟ سلطان کو پتہ چل گیا تو تمہاری پٹائی کروا دیں گے. میں سب چیز کے لیے ایک دم تیار ہوں. آپ صرف محل میں میرا رشتہ لے جائیں اور تحفے کے طور پر کچھ ہیرے جواہرات بھی لے جائیں. ماں نے کچھ ہیرے ململ کے کپڑے میں رکھ دیے اور سلطان کے محل پہنچ گئی. سلطان کے سپاہیوں نے انہیں دروازے پہ روک لیا، مگر سلطان کو تجسس ہوا کہ آخر ململ کے کپڑے میں ہے کیا. آنے دیا جائے اس کو. شکریہ حضور، میں اپنے بیٹے کی شادی کے لیے آپ کی بیٹی کا ہاتھ مانگنے آئی ہوں. میرے بیٹے کو آپ کی بیٹی سے پیار ہو گیا ہے. یہ تو میری بیٹی کی شان میں گستاخی ہوگی اگر وہ تمہارے غریب بیٹے کے ساتھ زندگی گزارے. ویسے تم اس ململ کے کپڑے میں کیا لائی ہو؟ انہوں نے کپڑے کو کھول کر میں نے آج تک اتنے خوبصورت ہیرے نہیں دیکھی. میں کافی خوش ہوا، مگر اس سے پہلے کہ میں رشتے کی بات پکی کروں تمہارے بیٹے کو اپنی قابلیت بتانی ہوگی. اس کو 40 سونے کے تھال میں اسی طرح کے ہیرے لانے ہوں گے. غلام جنہوں نے بہترین لباس پہنے ہوں گے ایک ایک تھال اٹھائے ہوں گے. جی بالکل حضور. ماں نے گھر جا کے الادین کو سلطان کی شرط کے بارے میں بتایا. کوئی مسئلہ ہی نہیں. الادین نے چراغ رگڑ کر جن سے مدد مانگی. جن پر غلاموں سے بھر دیا اور ان کے ہاتھوں میں ہیرے موتیوں کے تھال سے. یہ سب آپ سلطان کے پاس لے جائیں، اس دفعہ وہ ضرور خوش ہوں گے. مجھے پھر سے خوش کر دیا، مگر تمہارے بیٹے کو ایک عالیشان محل بنانا ہوگا جس میں میری بیٹی اس کے ساتھ رہ سکے. ماں نے گھر جا کے الادین کو سلطان کی دوسری شرط بتائی. اس نے پھر چراغ رگڑا اور جن سے مدد مانگی. جن نے راتوں رات ایک عالیشان سلطان کی کھڑکی سے بھی دیکھا جا سکتا تھا. پھر جن نے الادین کے محل سے سلطان کے محل تک ایک لمبا قالین بچھا دیا. بہت اعلیٰ جینی، اب مجھے شاہی کپڑے اور ایک خوبصورت گھوڑا چاہیے. جی میرے آقا، جیسا آپ کا حکم. جن نے الادین کو بہترین کپڑے دیے اور وہ سفید گھوڑے پہ سوار ہو کے سلطان کے محل چلا گیا. خوشی ہوئی تم سے مل کے نوجوان، مجھے اپنی قابلیت دکھانی ہے. میں تمہاری شادی کا اعلان کرتا ہوں، آؤ جا کے شادی کی تیاری کرو. الادین اور شہزادی کی شادی ہو گئی. ساری سلطنت میں خوشیاں بکھر گئی. اس شادی کی وجہ سے الادین دوسری سلطنت اور ممالک میں مشہور ہو گیا. اس جادوگر کو بھی الادین کی اچانک شادی اور دولت کا پتہ چل گیا. یہ لڑکا غار سے باہر کیسے آ گیا؟ ضرور دولت کے لیے اس نے میرا چراغ استعمال کیا ہوگا. سبق سکھانا پڑے گا اس کو. چراغ بیچنے والے کا ویس بدل کر جادوگر الادین کی سلطنت پہنچ گئے. محل کے باہر پہنچ کر وہ چراغ کی زبردست پیشکش لگانے لگا. الادین اس وقت اپنے محل میں موجود نہ تھا. کسی کے پاس اگر پرانا چراغ ہے تو وہ دے دے اور نیا چراغ حاصل کر لے. الادین بہت خوش ہوگا اگر میں اس کو نیا چراغ پیش کروں. وہ اس پرانے چراغ کو کب سے استعمال کر رہا ہے. اس نے جادوگر کو اپنا چراغ دے کر نیا چراغ لے لیا. جیسے ہی اس کے ہاتھ چراغ لگا اس نے رگڑ کر جن کو پٹا لیا. جو حکم میرے آقا، آپ میرے مالک ہیں کیونکہ آپ کے ہاتھ میں چراغ ہے. اس محل اور شہزادی کو کہیں اور ریگستان میں چھوڑاؤ جہاں ان کو کوئی ڈھونڈ نہ سکے. ایک زوردار آواز کے ساتھ الادین کا محل غائب ہو گیا. سلطان نے اپنی کھڑکی سے یہ منظر دیکھا کہ الادین کا محل غائب ہو گیا ہے تو اس نے حکم دیا کہ الادین کو اس کے محل فوراً بلایا جائے. تمہارے جادو کی وجہ سے میں نے اپنی بیٹی کھو دی ہے. تمہارے پاس 4 دن ہے، جاؤ میری بیٹی لے کر آؤ، تمہارا سر قلم کر دیا جائے گا. میں اسے ڈھونڈ لاؤں گا، یہ میرا وعدہ ہے. الادین 3 دن تک پوری سلطنت میں شہزادی کو ڈھونڈتا رہا مگر اس کا کوئی پتہ نہیں چلا. مجھے اپنی بیٹی کی پھر سے مدد لینی چاہیے، یہ میری پھر سے مدد کرے گی.
چالاک جادوگر کو صحرا کے ایسے حصے میں چھوڑو جہاں سے یہ کبھی واپس نہ آ سکے.